إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، قرآني طوق نجاتي. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أما بعد. پروگرام اعجاز القرآن کے ساتھ عبدالخالق ہمدرد آپ کی خدمت میں حاضر ہے، اور اس سلسلے کے پروگراموں میں ہم یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی کتاب ہدایت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رہتی دنیا تک معجزہ ہے، اور ابھی تک جتنے پروگرام ہوئے ہیں ان میں اسی پہلو سے بات کی گئی ہے کہ قرآن کریم کس کس طرح معجزہ ہے، اور آئندہ کے چند پروگراموں میں انشاءاللہ تعالی ہم ایک اور پہلو سے اس کا جائزہ لیں گے کہ قرآن کریم نے بہت سے واقعات کی جانب اشارہ کیا جو اس وقت نہیں ہوئے تھے، لیکن وہ اسی طرح وقوع پذیر ہوئے جس طرح قرآن کریم نے بتایا تھا، یعنی غیب کی خبریں بتانا یہ قرآن کریم کے معجزہ ہونے کے دلائل میں سے ایک اور دلیل ہے۔ یہاں پہ اس بات کو سمجھنا بھی خالی الفائدہ نہ ہوگا کہ غیب کس کو کہتے ہیں۔ غیب سے مراد یہ نہیں ہے کہ جو چیز مجھے نظر نہیں آ رہی میں وہ بتا دوں، مثال کے طور پہ میں پاکستان میں بیٹھے ہوئے کسی دور دراز ملک کی بات کرتا ہوں کہ فلاں ملک میں ایسا ہوتا ہے، ایسا ہوتا ہے، ایسا ہوتا ہے، ایسا ہوتا ہے، یہ بتانا اور یہ کہنا یہ غیب کے زمرے میں نہیں آتا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ میرا علم کسی ذریعے سے اور اس کے بیچ میں کوئی واسطہ ہے اور اس کے بیچ میں کوئی بتانے والا ہے، بیچ میں کوئی خط و کتابت ہے، بیچ میں کوئی اور چیز ہے۔ اگر بیچ میں وسیلہ ہے، بیچ میں کوئی ذریعہ ہے، تو اس صورت میں وہ غیب نہیں کہلائے گا۔ لیکن غیب کا علم یہ ہوتا ہے کہ ایسی خبر دی جائے کہ جس کا بظاہر ہمیں کوئی ذریعہ، کوئی وسیلہ، کوئی چیز بیچ میں نظر نہیں آتی، یہ غیب کی خبر ہے۔ ابھی جیسے میں واقعہ بیان کروں گا تو آپ کو اندازہ ہوگا۔ تو اس سلسلے میں بہت سے واقعات قرآن کریم نے ذکر کیے ہیں، اور بہت سے واقعات میں قرآن کریم نے بتایا کہ ایسا ہوگا، ایسا ہوگا، تو وہ ہو چکے، اور بہت سی چیزیں ہونا باقی ہیں، اور یقیناً ہمارا ایمان ہے کہ جس طرح پہلے وہ واقعات ہو چکے ہیں، اسی طرح سے جن واقعات کا وقوع نہیں ہوا قرآن کریم کے بتانے کے مطابق وہ وقوع پذیر ہوں گے۔ اس سلسلے میں پہلے واقعے کا ذکر کرتا ہوں کہ ہجرت سے پہلے مکہ میں مسلمانوں کی حالت، مسلمانوں کی تعداد آپ جانتے ہیں کہ کس قدر جو ہے نا مظلوم ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی حالت کتابوں میں جگہ جگہ بیان کی گئی ہے، اسی طرح سے اور صحابہ کرام کے جو ہے نا واقعات ہیں تو مظلوم تھے، اسی وجہ سے ان کو حبشہ کی ہجرت کرنا پڑی، اور پھر آخر میں اسی وجہ سے ان کو مکہ چھوڑنا پڑا۔ یہ مسلمانوں کی کمزوری اور مسلمانوں کے ضعف اور مسلمانوں کی تکالیف کے دن تھے، اور کفار مکہ ان حالات میں کوئی بھی ایسی بات اس کو اچھالنے سے پیچھے نہیں ہٹتے تھے، اس کا پروپیگنڈا کرنے سے پیچھے نہیں ہٹتے تھے،
جس سے وہ یہ ثابت کر سکیں کہ نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ کہہ رہے ہیں یہ درست نہیں ہے. مثلا سن 6 نبوی میں جو معراج کا واقعہ ہوا اس پہ انہوں نے یہی شور مچایا. اسی طرح سے اور بہت سارے واقعات ہیں کہ جب بھی کوئی بات ہوتی ہے دیکھے جی یہ تو بس خامخواہ اپنی طرف سے کوئی باتیں کہتے رہتے ہیں. چنانچہ جب سورہ روم نازل ہوئی اور اس کی ابتدائی آیات الف لام میم غلبت الروم فی ادنی الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون فی بضع سنین للہ الامر من قبل ومن بعد وَيَوْمَئِذٍ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ بِنَصْرِ اللَّهِ يَنْصُرُ مَنْ يَشَاءُ وَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. یہ آیات جب اتری تو ان کا ایک پس منظر ہے کہ رومیوں اور ایرانیوں میں لڑائی ہوئی, کیونکہ دونوں فارس اور روم یہ دونوں بڑی سلطنتیں تھیں, ایک جو ہے وہ شام کی طرف تھی اور دوسری ایران کی طرف. تو ان دونوں کے درمیان اس زمانے میں, یعنی جس طرح سے کھینچا تانی دنیا کی بڑی طاقتوں کے درمیان ہوتی ہے, ایسے ہی اس علاقے میں یہ دو طاقتیں جزیرہ عرب کے دائیں اور بائیں تھیں اور ان کے درمیان لڑائیاں جاری رہتی تھیں. ان دونوں کے درمیان لڑائی ہوئی اور اس لڑائی میں فارس والے جو ہے وہ جیت گئے, پارسی جو ہے نا جیت گئے اور رومیوں کو شکست ہوئی. اس شکست کے اوپر جو مشرکین مکہ تھے ان کو بڑی خوشی ہوئی, انہوں نے خوشیاں منائی کہ دیکھو کہ یہ جو پارسی ہیں ایرانی وہ بت پرست ہیں اور آتش پرست ہیں, اور ان کے مقابلے میں دوسری طرف رومی ہیں جو اپنے آپ کو اہل کتاب کہتے ہیں. تو فطری طور پر جس طرح سے تم دعویٰ کرتے ہو دین کا, جس طرح تم کتاب کا دعویٰ کرتے ہو, اسی طرح سے جو رومی ہیں وہ بھی کر رہے, تو اس کا مطلب ہوا کہ وہ تمہارے حلیف ہوئے اور جو ایرانی ہیں وہ بت پرستی میں یا دوسرے طور اس میں چیزوں میں وہ ہمارے جو ہے نا وہ فطری حلیف ہے. تو ہمارے حلیف جیت گئے اور تمہارے حلیف جو ہے وہ ہار گئے, اسی طرح سے تمہارا بھی ہار ہوگا. یہ اہل مکہ کا کہنا تھا اور انہوں نے بڑی خوشیاں منائی ایران کی کامیابی کے اوپر اور رومیوں کی شکست کے اوپر. اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیات اتاری. جب آیات اتاری تو اس وقت ان لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, اور بظاہر بھی تاریخ یہ بتاتی کہ جو اسباب تھے وہ رومیوں کے حق میں نہیں تھے. رومی سلطنت بہت زیادہ کمزور تھی اور دوسری طرف جو ہے نا وہ ایرانی بڑی اپنی طاقت کے اوج پر تھے. تو جب قرآن کریم کی آیات اتری تو انہوں نے پگلے بجانا شروع کی اور بہت سے لوگوں نے, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں آتا ہے کہ ان سے کہا کہ دیکھو اب تو مان لو کہ جو ہے نا یہ لوگ جو ہے نا یہ جو تم لوگ کہہ رہے ہو یہ غلط ہے, جھوٹ ہے, کہ تمہارا نبی یہ کہہ رہا ہے کہ الف لام میم غلبت الروم, کہ رومی مغلوب ہو گئے, فی ادن الارض زمین کے قریبی حصے میں, وہ ہم بعد غلبہم سیغلبون, اور وہ مغلوب ہونے کے بعد دوبارہ غالب آئیں گے. فی بضع سنین چند سالوں میں, فی بضع سنین چند سالوں میں, للہ الامر من قبل ومن بعد, کہ معاملہ تو بس اللہ ہی کے ہاتھ میں ہوتا ہے پہلے بھی اور بعد میں بھی. وَيَوْمَئِذٍ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ, اور اس دن مومن ایمان والے وہ خوش ہوں گے, بنصر اللہ اللہ کی مدد کے اوپر یا اللہ کی مدد سے, ینصر من یشاء وہ چاہتا ہے جس کی مدد کرتا ہے, وہ العزیز الرحیم اور وہ غلبے والا بھی ہے اور رحمت کرنے والا بھی ہے. چنانچہ ابی بن خلف جو مشہور سرداروں میں تھا اس نے حضرت ابو بکر سے کہا کہ چلو میں اور تم جو ہے نا شرط جو ہے لگاتے ہیں, اور شرط کیا ہوگی؟ اس نے پھر مختلف کتابوں میں اس کی جو روایات ہیں مختلف ہیں, بعض نے کہا کہ اس نے 3 سال اور 4 اونٹوں کی بات ہوئی, بعض نے روایات میں آتا ہے کہ 10 اونٹ اور 7 سال کی مدت کی بات ہوئی. کیونکہ لفظ بدع جو ہے اس کا اطلاق عربی زبان میں چند, اب یہ چند جو ہے اردو میں ہمارے ہاں بھی تھوڑے سے قلیل تعداد کو بیان کرنے کے لیے آتا ہے, تو عربی میں 3 سے 10 کا انسا بیان کرنے کے لیے
کہ جب ہندسہ معین نہ ہو تو اس کے لیے لفظ جو ہے استعمال ہوتا ہے. تو دس اونٹ اور سات سال کی جو نا بات ہو گئی، کہا کہ ٹھیک ہے سات سال انتظار کرو، اور اگر اس کے بعد دوبارہ جو ہے رومی نہ جیتے تو دس اونٹ جو ہے حضرت ابو بکر کو دینا پڑیں گے، اور اگر جو ہے وہ رومی جیت گئے تو عبی بن خلف دے گا. چنانچہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے شرط لگائی اور اس کے بعد واپس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر عرض کیا کہ لوگ اس طرح سے کہہ رہے تھے اور میں نے یہ کیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بھائی لفظ بدعا کا استعمال جو ہے وہ تمہاری زبان میں کس طرح سے ہوتا ہے؟ تو کہنے لگے جی تین سے دس کے درمیان. تو فرمایا کہ شرط بھی بڑھا دو اور مدت بھی بڑھا دو، شرط بھی بڑھا دو اور مدت بھی بڑھا دو. چنانچہ حضرت ابو بکر واپس گئے اور عبی بن خلف سے ملاقات ہوئی تو کہنے لگا لگتا ہے ابو بکر کہ اپنے شرط سے جو ہے نا وہ پریشان ہو گیا اور نادم ہو گیا، شاید اس کو تم واپس کرنا چاہ رہے ہو. کہا نہیں واپس نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، بلکہ اس کی مدت بھی بڑھانے آیا ہوں اور شرط بھی بڑھانے آیا ہوں. اس نے کہا بتاؤ. کہا جی سو سو اونٹ اور جو ہے مدت نو سال، نو سال کی مدت اور سو سو اونٹ. انہوں نے کہا ٹھیک ہے مجھے قبول ہے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ یہ واقعہ اس وقت ہو رہا ہے کہ جب مسلمانوں کی فتح یا رومیوں کی فتح کی کوئی علامت نہیں ہے اور کوئی پتہ نہیں ہے کہ ایسا ہوگا یا نہیں ہوگا. اس کے بعد مسلمان ہجرت کر گئے، مدینہ چلے گئے. مدینہ چلے گئے، جانے کے بعد پھر جنگ بدر ہوئی، اور بدر میں سن دو ہجری میں مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے میدان میں کافروں کے اوپر فتح نصیب فرمائی. ادھر جو ہے وہ بدر کی فتح ہوئی، اور ادھر جو ہے رومیوں اور ایرانیوں کے درمیان لڑائی کی خبر آئی کہ بھائی رومی جو ہے اس میں جیت گئے. تو گویا مسلمانوں کے لیے ایک ساتھ دو فتح جو ہے نا وہ ان کی خوشی ہوئی. بدر میں خود جو ہے آل مکہ کے اوپر فتح کی، اور رومی اور ایرانیوں کی لڑائی میں رومیوں کی جو ہے فتح کی خبر، یہ مسلمانوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری تھی. چنانچہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے بات کی عبی بن خلف سے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے اور سو اونٹ دیے. اور روایات میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان اونٹوں کو جو ہے وہ صدقہ کر دو. اس واقعے میں جو اور بہت ساری باتیں ہیں، مسائل ہیں کہ شرط لگانا جائز ہے یا نہیں ہے، پھر شرط کی جو پابندی ہے وہ جو ہے نا کہاں تک ضروری ہے کہاں تک ضروری نہیں ہے، یہ فقہ سے تعلق رکھتے ہیں، میں اس طرف نہیں جانا چاہتا. ہمارا جو مقصود ہے یہاں پر اور جو ہمارے موضوع سے متعلق بات ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے قرآن کریم نے اسباب جو ہے اس وقت نہیں تھے وہ اپنی جگہ، لیکن بغیر کسی سبب کے، بغیر جو ہے نا کسی ذریعے کے، اللہ تعالیٰ نے یہ خبر دی کہ رومیوں کو فتح ہوگی اور نو سال کے بعد جو ہے وہ ان کو فتح نصیب ہو گئی. تو یہ خبر ہو بہو جو ہے نا وہ اسی طرح سے ثابت ہوئی، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو کافر ہیں انہوں نے بھی اس کو تسلیم کیا کہ واقعی اس بارے میں قرآن کریم کی خبر درست ہے، اور ابو عبی بن خلف نے وہ اونٹ جو ہے وہ ادا کیا. اس سے جو اگلی بات سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ قرآن کریم کے جو اپنے علوم ہیں اور قرآن کریم نے جو غیب کی خبریں بتائی ہیں، ان خبروں کے اندر سچائی وہ ایک حقیقت ہے. ہاں اس کا ادراک انسانوں کے اوپر ہے کہ وہ کب کب اس کا ادراک کرتے ہیں. اور بہت سے واقعات جیسے بھی میں نے عرض کیا کہ جب یہ واقعہ ہو چکا تو اب اس کے بعد جو ہے نا اس کو اسی طرح سے جب ہو گیا تو کسی کو اس کے اندر اس کو جھٹلانے یا اس کو جو ہے اس کا انکار کرنے کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہی. تو یہ واقعہ جو ہے وہ پہلا ایک واقعہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا. انشاءاللہ آئندہ کے پروگرام میں اس طرح کی کچھ اور آیا ان کا پس منظر اور ان کے واقعات جو ہے وہ بیان کیے جائیں گے جہاں پہ قرآن نے غیب کی خبر دی اور وہ خبر ہو بہو درست ثابت ہوئی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کریم سے لو لگانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
آلي نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاتي قرآني طوق نجاتي.